बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आज हम इंतहाई अफसोस के साथ जो है जो सूरत हाल है ज़मान पार्क की, जो सूरत हाल है लाहौर की, उस पर बात करने जा रहे हैं। ज़मान पार्क और लाहौर जो है गुज़श्ता 2 रोज़ से मैदान जंग बना हुआ है और वहाँ पर कैसे लाठी चार्ज हो रहा है, कैसे आंसू गैस के शेल फेंके जा रहे हैं, कैसे पुलिस पर पथराव किया जा रहा है, रेंजर्स पर पथराव किया जा रहा है, सूरत हाल किस तरफ जा रही है, सिविल नाफरमानी की तरफ जो है जाती सूरत हाल पर हम बात करने जा रहे हैं आज। और ख़ान साहब जो है इस तमाम सिनेरियो में कहाँ पर थे और उनकी तरफ से क्या हिदायत थी कारकुनों को, और उनकी तरफ से क्या जो है वो कारकुनों से खिताब किया गया, क्या इंस्ट्रक्शन पास ऑन की गई कारकुनों को उनकी तरफ से, उस पर भी बात करेंगे। और फिर एक कोर्ट के वारंट गिरफ्तारी थे जिन पर अमल दरामद के लिए इस्लामाबाद पुलिस और लाहौर पुलिस से जो है उनको ज़मान पार्क उनके घर तक रसाई हासिल करना चाह रही थी। और दूसरी तरफ ख़ान साहब की तरफ से दो हाई कोर्ट्स में, लाहौर हाई कोर्ट में और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, दोनों जगह पर इन वारंट गिरफ्तारी को मनसूख करने के बारे से, मुअत्तल करने के बारे से दरख्वास्तें दायर की गई और उन पर आज समाअत भी हुई। एक तरफ लाहौर हाई कोर्ट समाअत कर रही थी और दूसरी तरफ जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट समाअत कर रही थी। एक तरफ जो है वो वारंट गिरफ्तारी थे और दूसरी तरफ ख़ान साहब उन वारंट गिरफ्तारी उस कोर्ट के आर्डर मानने की बजाय दूसरी कोर्ट से रिलीफ लेने के लिए उनके वकला खड़े हुए थे और ज़मान पार्क में कारकुन आंसू गैस के शेल खा रहे थे, लाठी चार्ज बर्दाश्त कर रहे थे, वाटर कैनन बर्दाश्त कर रहे थे। इस सारी सूरत पर हम बात करेंगे और फिर हम आपको एक किस्सा भी सुनाएंगे आज कि किसी ने जब शेर आया का कहा था और लोग उसकी मदद के लिए गए लेकिन शेर नहीं आया था। फिर एक बार शेर आ गया तो लोग उसकी वही मजाक समझे और उसकी कोई मदद करने वाला कोई नहीं था। ये किस्सा क्या है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं हम लाहौर की तरफ। गुज़श्ता 2 रोज़ से जो लाहौर की सूरत हाल है वो किसी सिविल नाफरमानी की तारीख से कम नहीं है। और सिविल नाफरमानी की तारीख क्या होती है? सिविल नाफरमानी की तारीख नाज़रीन आपके इल्म में है कि यही होती है कि आप किसी कोर्ट का ना तो हुक्म माने, ना हुकूमत का, ना पुलिस का ख्याल करें, ना रेंजर्स का ख्याल करें, ना किसी भी जो हुकूमती इदारे हैं किसी का भी आप ख्याल ना करें और किसी का भी हुक्म ना माने और उसके ख़िलाफ़ जो है वो आप उठ खड़े हों और कानून की खिलाफ वर्दी जो है वो करें, कानून नाफिज करने वाले इदारों पर हमले करें, जो है वो किसी भी, यानी कि आप इस मुल्क के किसी भी कानून की पासदारी अगर ना करें तो ये सिविल नाफरमानी की तहरीक होती है और लोग इसे कहते हैं कि सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू हो गई है। जो कुछ हम लाहौर में देख रहे हैं, जिस तरह कारकुन और पुलिस आपस में गुत्थम गुत्था है, जिस तरह कारकुनों की तरफ से पुलिस पर पथराव किया जा रहा था, जिस तरह पुलिस की तरफ से कारकुनों पर आंसू गैस के शेल फेंके जा रहे थे, जिस तरह लाठी चार्ज किया जा रहा था, जिस तरह वाटर कैनन का इस्तेमाल हो रहा था, किसके लिए? इस तमाम सूरत हाल के पीछे जो है वो कौन थे? वो सिर्फ इमरान खान साहब की ज़ात थी जिसको बचाने के लिए उनके कारकुन, उनके डाई हार्ट वर्कर्स जो है अपना घर बार छोड़ के, अपनी जानो माल दाव पे लगा के, अपनी जानें दाव पर लगा के उनके ज़मान पार्क के उस घर की हिफाजत पर मामूर थे। और उन्होंने पुलिस को भी पर भी पथराव किया, उन्होंने लाठी चार्ज भी बर्दाश्त किया, उन्होंने आंसू गैस के शेल भी बर्दाश्त किए, सिर्फ़ और सिर्फ अपने लीडर खान साहब के हुक्म पर इमरान खान साहब को बचाने के लिए। बचाना क्या था कि एक वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए एडिशनल सेशन जज इस्लामाबाद की कोर्ट की तरफ से और पुलिस ने उन वारंट गिरफ्तारी पर अमल दरामद करवाने के लिए ज़मान पार्क का घेराव किया और उन्हें गिरफ़्तार करने के लिए पहुंची। लेकिन खान साहब ने अपनी गिरफ़्तारी देने की बजाय या अदालती हुक्म मानने की बजाय जो है अपने आप को कारकुनों को अपनी ढाल बनाया और कारकुनों को जो है ये ऑर्डर पास किया कि कोई भी पुलिस, कोई भी रेंजर्स का एहलकार जो है वो ज़मान पार्क में उनका गेट जो है वो क्रॉस ना करे। इस सूरत हाल में हम जब देखते हैं एक कोर्ट ने वारंट गिरफ्तारी जारी किए हुए थे जिस पर अमल दरामद के लिए 2 दिन से जो है वो लाहौर मैदान जंग बना हुआ है।
2 دن سے، میں اسے سول نافرمانی ہی کہوں گا کہ 2 دن سے جس طرح جو ہے وہ پاکستان کے آئین کو، پاکستان کے قانون کو، پاکستان کی لا انفورسز ایجنسیز کو جو ہے وائلیٹ کیا جا رہا تھا، اس سے بڑھ کر اور کیا ہونا ہے؟ اس سے بڑھ کر سول نافرمانی کی تحریک کیا ہوتی ہے کہ آپ کسی قانون کو نہ مانیں، آپ کسی کورٹ کو نہ مانیں اور اپنی ہی جو ہے اپنی اختراع، اپنی ہی مرضی کریں، تو پھر اس سے آگے اور کچھ نہیں ہوتا۔ پھر ایک طرف وارنٹ گرفتاری تھے اور دوسری طرف لاہور ہائی کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ دونوں میں جو ہے وہ یہ درخواستیں دائر کی گئیں کہ ان جو وارنٹ گرفتاری ہیں ان کو معطل کیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عمر فاروق صاحب نے جو ریمارکس دیے، یہ ان کے آرڈر بھی میرے پاس ہیں، صرف میں ان کے ریمارکس جو ہے وہ آپ کو سناتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے عدالتی فیصلے پر اعتراض کیا، مگر فیصلہ میری ماتحت عدالت کا ہے، اس کو آپ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ لاہور میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو ہم نے دیکھا، جو دنیا دیکھ رہی ہے کہ عدالتی حکم پر ہم کیا کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لاہور میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ چیزیں ایسی چیزیں قبائل میں ہوتی ہیں، کسی مہذب معاشرے میں جو ہے یا کسی شہر میں ایسی نہیں ہوتی۔ عدالت کوئی بھی ہو، سپریم کورٹ ہو یا سول کورٹ ہو، آپ نے عدالت کا احترام کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ عدالتوں کا احترام نہیں کرتے تو قانون اپنا راستہ خود بنائے گا۔ عدالتیں اور کیا کر سکتی ہیں؟ ہمارے پاس کوئی اور چیز نہیں ہے، صرف ہم آرڈر پاس کر سکتے ہیں جن پر عمل درآمد کروانا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ یہ ریمارک تھے اور پھر یہ تحریری حکم نامہ بھی سامنے آ گیا، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ معطل نہیں ہوں گے، یہ برقرار رہیں گے اور آپ کو اسی ٹرائل کورٹ میں جانا پڑے گا جس نے یہ وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں، وہاں پر اپنا بیان حلفی جا کے جمع کروائیں اور ٹرائل کا سامنا کریں۔ یہ پوری دن کی سماعت کے بعد فائنلی اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریری حکم نامہ جاری کیا جو میرے پاس موجود ہے، اور اس حکم نامے کے تحت اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ جو ہے وہ یہ وارنٹ گرفتاری برقرار رہیں گے اور اس کو معطل نہیں کیا جا رہا۔ اب چلتے ہیں لاہور ہائی کورٹ کی طرف۔ یہ لاہور ہائی کورٹ کی ہیئرنگ میرے پاس ہے، جس میں انہوں نے اس آپریشن کو کل صبح 10 بجے تک کے لیے جو ہے وہ ملتوی کرنے کا آرڈر پاس کیا ہے، کہ کیونکہ پی ایس ایل ہے اور پی ایس ایل کے میچز بھی ہو رہے ہیں، تو ان کو دیکھتے ہوئے جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے حکم دیا ہے کہ کل 10 بجے تک کوئی آپریشن نہ کیا جائے اور جو بھی کارروائی ہے اسے معطل کیا جائے، اور کل 10 بجے تک جو ہے اس آپریشن کو روک دیا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آپریشن تو رک گیا اور پولیس بھی جو ہے پیچھے ہٹ گئی زمان پارک سے، رستے کھل گئے۔ پی ایس ایل کی وجہ سے لوگوں نے پی ایس ایل دیکھنا ہے، کارکن اپنے جو ہے وہ انہوں نے بھی اپنی کمین گاؤں میں چلے گئے، ہم یہ کہہ سکتے ہیں۔ تو کل پھر کیا ہوگا؟ کل وہی ایپیسوڈ دوبارہ ہوگی۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ اگر خان صاحب یہ گرفتاری دے دیتے تو ان کا گراف جو ہے بہت اوپر چلا جاتا۔ کیا ہوتا؟ خان صاحب گرفتار ہوتے، اور اگر جو تھریٹ کا کہا جا رہا ہے، اگر کسی بھی شخصیت کو پولیس گرفتار کرتی ہے اور اس شخصیت کو پولیس کسٹڈی میں اگر کچھ ذرہ برابر بھی کوئی آنچ آتی ہے، جان تو جانے کی دور کی بات، خدا نہ کرے کسی کی جان جائے، اگر اس لائک عمران خان صاحب ہیں، اگر عمران خان صاحب کو کچھ ذرہ برابر بھی آنچ آتی ہے تو اس کی ذمہ داری جو ہے پولیس پر ہوگی، اس کی ذمہ داری جو ہے وہ اسٹیٹ پر ہوتی ہے۔ تو خان صاحب کو اگر وہ گرفتار پولیس کرتی تو ان کا گراف جو ہے وہ کہنے والے کہتے ہیں، اور بلکہ یہ حقیقت ہے کہ ان کی 2 دن بعد 4 دن بعد جو ہے وہ بیل ہو جانی تھی، لیکن ایسا نہیں کیا گیا۔ کارکنوں کو جو ہے وہ آزمائے رکھا گیا اور کارکنوں کو جو ہے آگے کیا گیا، کارکنوں نے شیل کھائے، لاٹھی چارج برداشت کیا، لیکن جو ہے عمران خان صاحب اپنے گھر میں موجود رہے، انہوں نے گرفتاری پیش نہیں کی۔ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ کسی شخص نے جنگل میں آواز لگائی کہ شیر آ گیا، شیر آ گیا، تو ساتھ والے گاؤں کے لوگ بھاگے، لاٹھیاں انہوں نے اٹھا رکھی تھیں اور لاٹھیاں اٹھا کر انہوں نے امداد کے لیے پہنچے، تو جب پہنچے تو مذکورہ شخص ہنسنے لگ گیا کہ اس نے مذاق کیا ہے۔ پھر کچھ عرصے بعد، 2 مہینے بعد، 4 مہینے بعد
اس نے دوبارہ وہی جو ہے وہ آواز لگائی کہ شیر آ گیا، شیر آ گیا، اور گاؤں کے لوگ ویسے ہی لاٹھیاں اٹھا کر، کلہاڑیاں اٹھا کر اس کی مدد کے لیے پہنچے کہ شیر سے اس کو بچایا جائے۔ تو شیر نہیں آیا، اس نے کہا میں نے مذاق کیا تھا۔ تیسری بار جب اس شخص نے آواز لگائی اور جنگل میں موجود تھا، لیکن اس دن واقعی شیر آ گیا، اس دن واقعی شیر آ گیا، اور اس نے امداد کے لیے، اپنی مدد کے لیے گاؤں والوں کو پکارا کہ شیر آ گیا، میری مدد کرو۔ گاؤں والے سنتے رہے لیکن اس کی مدد کو نہیں پہنچا۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ خان صاحب کو اپنے کارکنوں کو تھکانا نہیں چاہیے۔ اگر یہ کارکن جو کہ کسی بھی جماعت کا سرمایہ ہوتے ہیں، اگر وہ لاٹھی چارج، آنسو گیس کے شیل کھا کھا کے جدوجہد کرتے کرتے جو ہے اگر تھک جائیں گے، تو پھر شاید جب حقیقی جدوجہد کا وقت آئے، جب الیکشن کا وقت آئے، یا واقعی جو ہے وہ ایک جدوجہد کا، ایک انقلاب کا جب وقت آئے، تو یہ کارکن اتنے تھک چکے ہوں کہ وہ اس قابل نہ ہوں کہ وہ اس جدوجہد میں شریک ہو سکیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔